فوجِ ادب علم کا معیار خمینی، وہ قصر وفا آہنی دیوار خمینی، وہ ناصر مہدی وہ وفادار خمینی، زہرا کی دعا صاحب کردار خمینی، وہ قافلوں کا قافلہ سالار خمینی، وہ قافلوں کا قافلہ سالار خمینی، وہ مرد مجاہد وہ عزادار خمینی، مومن کو یقین عزم سفر دے گیا ہم کو، مومن کو یقین عزم سفر دے گیا ہم کو، رہنے کے لیے علم کا گھر دے گیا ہم کو، اس دور میں جینے کا ہنر دے گیا ہم کو، رہبر بھی تھا عالم بھی تھا وہ مرد مجاہد، رہبر بھی تھا عالم بھی تھا وہ مرد مجاہد، لکھنے کے لیے خون جگر دے گیا ہم کو، اس دور میں جینے کا ہنر دے گیا ہم کو، تبلیغ عبادات عزا حوصلہ امید، تبلیغ عبادات عزا حوصلہ امید، سب آئینے وہ آئینہ گر دے گیا ہم کو، اس دور میں جینے کا ہنر دے گیا ہم کو، جو غیبت کبری کی ضرورت تھی ہدایت، جو غیبت کبری کی ضرورت تھی ہدایت، اس طرز ولایت کا شجر دے گیا ہم کو، اس دور میں جینے کا ہنر دے گیا ہم کو، وہ طائر عرفان حسین ابن علی تھا، وہ طائر عرفان حسین ابن علی تھا، جب جانے لگا اپنے ہی پر دے گیا ہم کو، اس دور میں جینے کا ہنر دے گیا ہم کو، ہمت اسے دی تھی پسر بنت اسد نے، ہمت اسے دی تھی پسر بنت اسد نے، وہ خوف کی دیوار میں در دے گیا ہم کو، اس دور میں جینے کا ہنر دے گیا ہم کو، پہلے تو یہ تھا موت سے مر جاتے تھے ہم لوگ، پہلے تو یہ تھا موت سے مر جاتے تھے ہم لوگ، وہ آیا شہادت کا ہنر دے گیا ہم کو، اس دور میں جینے کا ہنر دے گیا ہم کو، وہ مرد مجاہد وہ عزادار خمینی، قوموں کے جو نقشے کو کیا کرتی ہے تبدیل، قوموں کے جو نقشے کو کیا کرتی ہے تبدیل، امید سحر شب میں قمر دے گیا ہم کو، اس دور میں جینے کا ہنر دے گیا ہم کو، وہ قافلوں کا قافلہ سالار خمینی، وہ قافلوں کا قافلہ سالار خمینی، وہ مرد مجاہد وہ عزادار خمینی،